أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد इजानो फुडली जे कोणती आयतो होती तेजे भितर खास करून जे कोणती नौजवान चढमे आपले दीन आणि इमानची हिफाजत सबब आपले गांव सोडून जरा दूर वसून गावापासून गारी भितर निघले होते किशी अल्लाह ताला गारी भितर त्यांची हिफाजत केलो किशी त्यांका वडगू घातलो किशी ते उठले तेजे मग आपसा भितर काज आपणी जाली तेजे मग एक कोसका तेजे तेले तेन भायर सामान हाडू फटवले खावचो पुंसो तिंगा गेला मग मानशा किशी कल्ले इथं जे कोणती आयत तिलावत करून गेली होते तेजे भितर अल्लाह ताला सांगता की किशी में मानशा कलसो इंतजाम केलो आणि खेका केल्लो ही सच्चीचो एक तो माणूस भायर गेलो बाजारा भितर सामान हाडू गेलो एक्का निकून गेलो मानशे पलवनाचे तांकां कळलें की 300 वर्षां जाली ते म्हणून तोलखोलो काल वडगल्ले आमी इथं न्हीद हुशार जाली पोटा भूक लागली इटे तासोब ती अंगडी गेलो त्या अंगडी गेलो सामान घेतला मग जे कोण ती करन्सी दिलो तो हंगडवालो पर्यंत ती करन्सी सालनाका देता ती करन्सी तो तहकीक केला आणि भली फुडली ती तो तर परेशान झालो की कोण माणूस हो तेका पुसलो तू कोण तू बोलो नो आपण को हिंगा चुकास आपण कालकास ही सामान इकून दूड कमवले तेकच दूड हे म्हजेकडे बीजी काय नाही तुका इशी तिशे काय दफिना मिळला जायत खजाना मिळला जायत या बीजी काय जासूस तू पण तांकां बडा कल नाही तहकीक सुरू केले यारची दारची अंगडीची माणसं आपोले समो पल्ल्यान ती करन्सी भरली वर्सां फुडले बादशाचे जमानाची तिंगा भल्ली सर माणसाचे जैना भितर ह्यो किस्सा होतो की चंद चणवे ती गुडा उपर वसून हिंगा धावन गेले होते आणि खी गेले कल्ला कस तिचा किस्सा जे कोणतो होतो ते जमानाचो बादशाह जे कोणतो होतो जे कोणते जमानात होऊन अल्लाह ताला यांका दुबारा उठवलं तो बादशाह देता मुसलमान झाला होतो आणि ईसाई होत होतो ते गागो कलते होते त्याच्याकडे मसला घेऊन गेले माणसे यांका घेऊन गेले तो पुरं तहकीक केला उनको पडलं की 33 मनशातलो हो माणूस बोलो तो बोललो एजाज झालो की का ही चढवाचो त्यांचं नाव होते की आपले दीनची हिफाजत असं बोलले कुर्बानी दिले म्हणून बादशाह बोललो इकराम केलो तेच्या मग घेऊन त्यांची सरी मुलाकात केलो ती चीजो होती तेच अल्लाह ताला हिंगा सांगता वकदालिका आसरना अलैहिम इशिकस आसर योस्ती रूपान मुत्तल्या करूचे आम्ही ह्यांचे बारात माणशा इत्तिला दिले यानी जे किशी त्यांना वडगू घातले वडगू करून हिफाजत केले तेजे मग त्यांना दुबारा आम्ही उठवले इशिकस माणशा ह्यांचे बारात आम्ही मालूमात दिले की ही कोण माणसे बोलून अल्लाह बोलतं मेकच वो सफज इंतजाम केलो माणशा करू का बोलून वकदालिका आसरना अलैहिम इशिकस ह्यांचे बारात आम्ही त्यांना इत्तिला दिले आम्ही त्यांना कळवले की का लियअलमू अन्न वादल्लाहि हक्कुन एक तरीन हे इनका कलूकास के अल्लाह सो वादा सच्चा यानी अल्लाह ताला अपने दीन की हिफाजत करतलाची कित्ताओं को हिफाजत करता वो वादा अल्लाह सो सच्चा ये मनशा कलूकास दूसरी चीज़ व अन्न साअत ला रैब फीहा क़ियामते भीतर कोणी इनकार करू सकेना शक करू सकेना क़ियामत येऊची असे हेंका जे किसी में 300 वर्षे वडगू घालून दोबारा उठवलो इशिकस मेला मग तुमका एक वल्ली जिंदगी मग दोबारा में ना जिंदा करतलो तुमका हे जे बारात तुम्ही शक करू नये
بعض تاریخی روایتیں ولخو پڑتا کہ تے زمانہ بتر حالانکہ سمود گنج مسلمان دل ہوتے یعنی عیسائی دل ہوتے لیکن بیجو پورنی شرک کے اثرات بعض منشا بتر ہوتے یعنی تین قیامتی سو انکار کرتے تھے کہ قیامتی بتر زندہ کسی دونچے زندہ ذات لیتے خالی جسم ذات لو کا روح ذات لو یہ تین کے بتر بحث چلتی ہوتی تو بادشاہ کو بلی پریشان ہوتا کہ ان کا کسی سمجھوچے کا بلو تے اللہ تعالیٰ تنگا داخل لو تنگا کہ میلا مک دوبارہ اللہ تعالیٰ کسی زندہ کرتا لو قیامت کسی اتلی یہ سوس کی تو اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ دنگا کلو کا کہ ان الساعۃ لا ریب فیہا ساعہ بنا قیامت سلسلات کنیو شک نہ کنیو شک کرو سکینا یہ کسی ہنکا میں مرون کرون 300 ورشے نیندے بیدے درون دوبارہ زندہ کے لو اسی کس فون سے میلا مگ اللہ تعالیٰ قیامت سے دوبارہ زندہ کرتو لو تجھے بیدر اللہ تعالیٰ کئی مشکل نہ تجھے مگ تہی سا چیزوں زالی مانچے آئلے ملاقات زالی تجھے مگ اللہ تعالیٰ چونکہ داخلو چاہتے ہو تو خالی ایک ترین تنکا کلوں چاہتے ہو تو کہ اللہ تعالیٰ سے وعدہ سچا تمہیں اپنے دین کی حفاظت کرتے لے اللہ تم کی حفاظت کرتے لو دوسرے قیامتی کے سلسلات تنکا ایک ثبوت پیش کرو چاہتے ہو تو تی سوس چیزوں زالی ان کی ملاقات دالی بعض روایتہ بھی رہتا کہ تیشی سے اللہ تعالیٰ تنکا موت دے لو تن سمو میلے تب میلا مک منشی اختلاف کرو شروع کرے کیا کرو کا اس کا بولو بعض منشے بلے کہ غاری بتر کا ایک ونت لاؤ جو کنیو انکا پلو نہ جے کنیو تکلیف دیو نہ جے بعض منشے بلے نئے تنگا کن تو ایک روم باندھ دیو بعض بلے تنگا مسجد باندھ دیو تجھے سائٹا اوپر دو ہیز اپنی دالی لیکن جے کو ناچے حیدت پاور ہوتو حکومت ہوتی اقتدار ہوتو تین بلے نہ انگا مسجد کت باندھو کس انچے اوپر نہ تجھے غار جے کن دیوٹی تجھے بگلا ایک مسجد کریوں بلن تاسب اللہ تعالیٰ سکتا اذ یتنازعون امرہم بینہم امرہم تو وقت کو اٹو کرا تینا پسا بیتر تنچے سلسلہ بیتر اختلاف شروع کرے کیا کرو کاس قبر ڈھاپو کاس ونت باندھو کاس روم باندھو کاس مسجد باندھو کاس کیا کرو کاس پسا بیتر اختلاف کرو شروع کرے فقالوا ابنوا علیہم بنیانا بعض منشے بلے کہ نہیں جو پر ایک عمارت تعمیر کریوں ایک روم باندھی ہوں گا منشے انتگا بیستے لے عبادت کرتے لے دعا کرتے لے ربهم اعلم بهم انچے بارد اللہ کلتا کون کا کدھر کا بلن قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا جے کنتی مانچا تو تنچے اوپر کنٹرول ہوتو تین بلے نہ امی جو پر ضرور مسجد باندھتا لے مسجد بنا قبر اوپر باندھو جنو ہے یہ جائز نہیں شریعت بتر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخر بتر جو کنتی موچے وقتار چند نصیحتوں کے لئے ہوتے تجھے بتر ایک کو کہ ہوتے کہ یہودی یعنی نصارہ اللہ تعالیٰ انچوں پر لعنت کے لئے ٹھیکا کہ تین اپنے نبی یا ولی گزر لامک تنچی قبر اوپر مسجد بنتے ہوتے تنگا عبادت کرتے ہوتے بن یہ جی شریعت بتر اجازت نہ ہنگا کو تیشو نہ ہنگا کو تی صاف ٹھاوا اوپر ہاں البتہ ایک قبرستانہ سے بالکل صاف دلو کہیں نہ میدان کا کدھر کچھ نہ کہیں کر لائیں تو اس لیے ٹھاوار مانوس مسجد بنتا تھا تیجی بدر کہنا ہے تو مطابش ہے مطابتر حضرت اسماعیل ہے چکو قبر ہے کو نگنا چاہ قبر ہے نماز کرتا کیا کرتا کچھ نہ کر لیں کستی چیزوں ختم دلی چیزوں اشے تنگا ہی نیتن کی تنگا نماز کہہ رہے ہیں ہم کا ثواب زیادہ ملتا لو ہی شرک ہی نیتن باندھو چے یہ جی اجازت شریعت دینا ہے تاسب ہی آیتن تے استدلال کرو چے غلط کی تنگا باندھو سکتا بولن تاسب اللہ تعالیٰ بلتا کہ جے کو نہ حتت پور ہو تو تن بلے لنتخذن علیہم مسجدہ کہ ہمیں جو پر مسجد ضرور تعمیر کرتے لے بہرحال ہی آیت جو کنتی تلاوت کرن گریٹے جو بتر اس مقصد کہ اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ کسی پورا کرتا کسی نظام کرتا قیامت کسی اتلی یہ سوس چیزیں سو اللہ تعالیٰ انگا جواب دلاتے باقی فڑے کا دالے فڑلے آیت بتر اللہ تعالیٰ سنگلاتے اللہ تعالیٰ صحیح والخضار نصب کرن عمل کرو چی توفیق تو ہمیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین